فَإِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ہمارے بابا کھلی برائی توہین رسالت ہے، توہین کرنے والے بیٹے ہیں، خبردار یہ مت بولنا کہ جو قریب ہوگا اس سے توہین نہیں ہوگی، یہ خبردار یہ نہ کہنا۔ اچھا پھر کیا کہا؟ نحن عصبۃ، سورہ یوسف، ہم متحد ہیں، سارے بھائی ایک ساتھ، نحن عصبۃ ہم متحد ہیں، متفقین ہیں، ہم سب ایک جگہ ہیں، یعنی غلطی پر اجماع ہو سکتا ہے۔ بھائی سلوات پڑھ لیں، محمد و آل محمد۔ توجہ بڑھائیے بھائی اپنی، یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ سب غلطی پر ہو اور متحد بھی ہو۔ اور پھر یہ اصول لے لیجیے، ہمیشہ اتحاد فضیلت کا عنوان نہیں ہے، خبردار متحد ہونا فضیلت نہیں ہے، لفظ اور بہتر کرو، ہمیشہ ہمیشہ اختلاف بری شے نہیں ہے اور ہمیشہ اتحاد اچھی چیز ہے۔ متحد دیکھ کر گھبرانا نہیں، اگر کوئی غلطی پر متحد ہو تو ایک حسین کافی ہے۔ ہمیشہ اختلاف کبھی نہیں ہے اور ہمیشہ اتحاد حسین نہیں ہے۔ دیکھا جائے کہ وجہ اتحاد کیا ہے، دیکھا جائے کہ وجہ اختلاف کیا ہے، وہ وجہ ہے جو اسے برا اور اچھا کہتا ہے۔ وجہ تلاش کرنی ہوگی کہ یہ کیوں ہمارے قریش کے لوگ متحد ہو کر آ گئے تھے سرکار کو ماننے کے لیے، شبہ ہجرت سے کہہ رہے ہیں کہ تم میری جگہ سو جاؤ گے، کبھی خیبر ہے ہاتھوں پر، کبھی رسی گلے میں۔